Great American poet Robert Frost once said that the words are lovely, dark and deep, and I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. आज बेल्जियम वाटरलू के मैदान में जो अजीम फ्रेंच जनरल नेपोलियन बोनापार्ट को जो शिकस्त हुई थी, उसको शिकस्त देने वाले जो ड्यूक ऑफ वेलिंगटन और जनरल नेल्सन थे, उनका एक बहुत ही मशहूर कोटेशन है। वो कहते हैं कि हमने जो ट्रिक्स और हमने जो स्ट्रेटजीज और हमने जो मुख्तलिफ किस्म के मेथडोलॉजीज जंग करने की सीखी थी, वो दुनिया के बेहतरीन दो स्कूल ईटन और हैरो के मैदानों के अंदर मुख्तलिफ किस्म की स्पोर्ट्स और मुख्तलिफ किस्म की करिकुलर एक्टिविटीज़ खेल कर हमने हासिल की थी। मेरा आज का जो मौजू है वो है एपसेक्स यानी आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज सिस्टम ओकाड़ा कैंट, और मेरी ज़िंदगी के फंटेबुलस और मेरी ज़िंदगी के बेहतरीन दिन जो मैंने वहाँ पर गुजारे। What a great system, what a fantabulous system। मेरी ज़िंदगी का बहुत ही कीमती असासा, मेरी ज़िंदगी के बहुत ही कीमती जेम्स, जस्ट लाइक आ जेम्स, मेरे कीमती वो दिन जो मैंने वहाँ पर गुजारे वो मोतियों की तरह रोशन हैं। वो आज रोज़े रोशन की तरह अइयाँ हैं मुझ पर। वो मेरी ज़िंदगी का पार्ट एंड पार्सल बन चुके हैं। वो मेरी दिमाग के अंदर हमेशा हमेशा के लिए महफूज हो चुके हैं। वो बहरे बेकरार की तरह, वो बहरे ओकियानूस और बैरुल काहिल से ज़्यादा गहराई है उन यानी अनफैथमेबल oceans of the world. Those memories have penetrated in my recesses of my brain. They have become part and parcel of my life. No person can snatch from me. No person can confiscate those beautiful and gorgeous memories of myself from me. क्योंकि वो मेरी ज़िंदगी का एक बहुत ही जस्ट लाइक 100 बनियर्स, वो मेरे लिए गोल्ड मेडल और मेरे लिए प्लैटिनम मेडल हैं। जिस तरह के लोग मुख्तलिफ किस्म के अपने जो तस्वीरें हैं वो हमेशा अपने दिमाग के अंदर, अपने कमरों के अंदर, अपनी दीवारों के ऊपर और अपनी जो कह लें कि अपने दरो दीवार पर लटकाई जाती हैं। तो वो जो तस्वीरें हैं, वो जो खूबसूरत मेरी यादें हैं, खासकर मैंने जो एपसेक्स ओकाड़ा कैंट के अंदर गुजारी हैं, वो हमेशा मेरी ज़िंदगी का लाज़िम व मलज़ूम हिस्सा हो चुकी हैं। कोई शख्स मुझसे उनसे को नहीं छीन सकता। यकीन करें, मैं 100 किलोमीटर का फासला तय करके रोज़ाना वहाँ जाया करता अपने गांव से, और अपने मोटरसाइकिल पर मैं हैरान हो जाता, मेरे टीचर्स हैरान होते कि यार तुम तो माउंट एवरेस्ट से ज़्यादा फासला तय करके आए हो, तुम तो ऐसे हो कि जिस तरह सहराए आज़म अबूर कर लिया हो। यकीन करें, मैं रोज़ इतना थक जाता, लेकिन जब मैं एपसेक्स के एंट्रेंस पर दाखिल होता और वहाँ पर बहुत बड़ा बोर्ड था, स्कूल का जो मोटो लगा हुआ था, उस पर मेरी नज़र पड़ती आई कैन आई विल, तो यकीन करें मैं फिर दोबारा रिजॉविनेशन हो जाता। मैं फिर रिजल्ट ओरिएंटेड अपनी ज़िंदगी की तरफ थॉट प्रोवोकिंग अपनी जो मेरे शब रोज़ आने वाले उनके लिए अपने आप को तैयार पाता। जब मैं अपने टीचर्स की डिस्कशन को सुनता, सर शमीम साहब की डिस्कशन को सुनता, सर रिजवान साहब की डिस्कशन को सुनता, सर बदर साहब की डिस्कशन को सुनता, सर कारी नूरुल्लाह की जो खूबसूरत उनकी जो तलावत होती, उनकी खूबसूरत हदीसों की जो इंटरप्रिटेशन होती, और मुख्तलिफ किस्म के जो वहाँ पर जो ज़बरदस्त टीचर थे, मैं किस किस को याद करूँ, सारे जो हैं वो मेरे पास हैं, कोई उनको मुझसे नहीं छीन सकता। जैसा ना जॉन कीट्स की एक बहुत ही मशहूर उसकी एक पोइम थी, ओल्ड ऑन द ग्रीशियन अर्न, जिसके ऊपर उसने एक छोटी सी एक ज़बरदस्त एक दो उसकी खूबसूरत लाइनें हैं। वो कहते हैं कि हर्ड मेलोडीज आर स्वीट, हर्ड मेलोडीज आर स्वीट बट दोज अनहर्ड आर स्वीटर। जिसको मेरा ज़मीर, मेरा इनर इंसान जिन यादों को सुनता है, जिन खूबसूरत गानों को सुनता है, जिन खूबसूरत वादियों के मतलब उनकी मौसीकी को सुनता है, वो कभी नहीं भुलाए जा सकते। अब मैं आपको थोड़ा सा एपसेक्स का तारफ़ करवाता हूँ। एपसेक्स ओकाड़ा कैंट जो है वो एक ज़बरदस्त किस्म का सिस्टम है, और ये एपसेक्स जो हेडक्वार्टर रावलपिंडी का पार्ट एंड पार्सल है, और यहाँ पर जो निज़ाम तलीम राज है वो फेडरल बोर्ड के एडमिनिस्ट्रेड वहाँ पर उसके ज़ेरे जूरिस्डिक्शन के अंदर काम करता है। इसलिए तो हर 2 साल के बाद वहाँ की टीम जो थी वो हम टीचर्स को चेक करने के लिए आया करती थी, और कर्नल जावेद अलीम साहब एक अजीम यहाँ पर एक प्रिंसिपल साहब
साहब गुजरे हैं, जिनके दौर में मैंने तकरीबन 4 साल का अपना बेहतरीन अरसा जो ज़िंदगी का वो वहाँ पर गुजारा। यानी क्या खूबसूरत वो प्रिंसिपल थे, क्या उनकी पर्सनैलिटी थी। ही वॉज अ स्टनिंग मैन ऑफ दैट एरा। वो रोज़ जब सुबह के टाइम वहाँ पर आकर वो अपना थॉट प्रोवोकिंग सरमन और खुतबा देते और हमें एड्रेस करते, यकीन करें एक एक लफ्ज़ से दानाई और विजडम टपकती थी, एक एक लफ्ज़ से हमारे लिए मोटिवेशन का दर्स होता था। गैल्वनाइजिंग, वो हमारा बिलीफ सिस्टम जो था उसको बहुत बढ़ा देते थे। यकीन करें हम मेरी अफसुर्दगी और मेरी डिप्रेशन और हाइपर टेंशन और जो यानी मेरे टेंशन के जो दिन थे उनको बिल्कुल वो रिलीज हो जाते थे। और स्टूडेंट्स को जब वो खिताब करते तो स्टूडेंट्स के अंदर एक नई विगर पैदा होती, उनके अंदर एक नई यानी रोशनी, लाइट को हासिल करने के लिए उनके अंदर जुस्तजू पैदा हो जाती। दुनिया के जितने भी अजीम इंसान हैं वो हमेशा यानी 0 से चले और वो फिर 100 तक पहुंच के, आप दुनिया में जितने भी आप देख लें तनावर दरख्त जो होते हैं वो क्या शुरू से ही तनावर हो जाते हैं? नहीं जनाब, उनको बिल्कुल पौधा लगाया जाता है, उनकी आबियारी की जाती है, उनको यानी सर्दियों से बचाया जाता है, उनको फिर उनको शब रोज़ उन पर मेहनत की जाती है। तो जस्ट लाइक अ बॉयज़, तो स्टूडेंट जो होते हैं वो किसी भी स्ट्राइका जो होते हैं तालीमी निज़ाम के अंदर, जिसके ऊपर स्टूडेंट होते हैं, सेकंड टीचर्स होते हैं, थर्ड जो होता है वो अदारा होता है, क्योंकि कहते हैं स्टूडेंट्स के बगैर कोई अदारा मुकम्मल ही नहीं। और जहाँ तक APS के स्टूडेंट्स का तल्लक है, यकीन करें ऑल ऑफ द स्टूडेंट्स वर वेरी फंटेबुलस, वेरी यानी कह लें कि बहुत ही जीनियस स्टूडेंट्स थे, बड़े मैनर्स के स्टूडेंट्स, बड़े एटिकेट्स के स्टूडेंट। अब मैं किस किस का नाम लूँ, क्योंकि अगर मैं चंद का नाम नहीं लूँगा तो बाकी मुझसे नाराज़ हो जाएंगे, इसलिए मैं यही इस पर इक्तफा करता हूँ कि वो फ्रॉम A to Z जितने भी स्टूडेंट्स थे, यकीन करें वो बहुत ही बेहतरीन स्टूडेंट थे, टीचर्स का एहतराम करने वाले, कभी उन्होंने गड़बड़ नहीं की। हाँ, उनमें से कुछ स्टूडेंट्स नॉटी भी होते थे, शरारती भी होते थे, क्योंकि शरारत करना स्टूडेंट्स का खासा है। जो स्टूडेंट शरारत नहीं करता वो जीनियस नहीं। अब तो डॉक्टर्स, अब तो साइंटिस्ट, अब तो रिसर्चर्स कहते हैं कि जितने भी शरारती बच्चे होते हैं, बिकॉज चाइल्ड इज द फादर ऑफ मैन, वो शरारतें लाजमी करते हैं। और बलोची स्टूडेंट्स के मतलब कहा जाता ये जी बड़े यूं होते हैं, ये बड़े टीचर्स के साथ यूं करते हैं। यकीन करें मैं अपना एक तजर्बा आपको बताता हूँ कि किसी भी बलोची स्टूडेंट ने आज तक मेरे साथ कभी रूडनेस का मुजाहरा नहीं किया, क्योंकि कहते हैं ना कि जब आप अपना इल्म का मुजाहरा करते हैं, जब अपने सब्जेक्ट पर आपको गिरफ्त होती चली जाती है, जब आपका अदारा बेहतरीन होता है, जब अदारा आपको रहनुमाई करता है, आपको गाइडेंस देता है, आपको ऐसा कैरिकुलम दिया जाता है जिसका एप्सेक्स का कैरिकुलम है। कैरिकुलम क्या होता है? कैरिकुलम की तारीफ ये है कि जिस तरह एक रेस कोर्स है, जिस तरह के एक रनवे है, जिस पर एक गिग, जिस पर एक शैरियट, एक गाड़ी चलकर यानी पहियों वाली गाड़ी, 4 पहियों वाली, 2 पहियों वाली बलक्स के साथ दौड़कर जब अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचती है तो उसको कैरिकुलम कहते हैं। तो अब भी यानी एप्सेक्स का जो कैरिकुलम है वो बहुत ही थॉट प्रोवोकिंग और रिजल्ट ओरिएंटेड किस्म का है, क्योंकि उसके अंदर टीचर्स को हर रोज जो थी उनको लेसन प्लानिंग करनी पड़ती थी। यानी बिफोर 1 वीक वो अपने जो सेक्शन हेड थे, सर साजिद साहब, सर रिजवान साहब, या उससे पहले मेरे बेहतरीन मेरे जो एहसान, मैं उनका एहसान नहीं चुका सकता, सर हबीबुल्लाह साहब, जो अब एप्सेक्स यानी कोटली आज़ाद कश्मीर के अंदर अब वो प्रिंसिपल हैं। वाटा उनकी इतनी ज़बरदस्त अपने सब्जेक्ट फिजिक्स पर ग्रिप थी और टीचर के साथ इतना अच्छा उनका इंटरेक्शन था। हाँ, उनका रोब भी बहुत ज़्यादा था, उनकी जो शिमरिंग और उनकी जो कह लें कि जो शाबनिज़म थी और जिसका अंदर वो भी काबिल तारीफ थी। तो वो हमें रोज़ हमें लेसन के मतलब, लेसन प्लानिंग के मतलब बताते। तो मुझे पता चला कि लेसन प्लानिंग क्या होती है, ब्रेन स्टॉर्मिंग क्या होती है। ब्रेन स्टॉर्मिंग वो स्ट्रैटेजी होती है जब लेसन को शुरू करने से पहले आप स्टूडेंट के साथ चंद सवालात करते हैं कि उससे बच्चे जो होते हैं वो इलेक्ट्रीफाई हो जाते हैं, वो आई ओपनर हो जाते हैं, वो ईगल आई हो जाते हैं, यानी वो इलेक्ट्रीफाइड फ्रॉम एवरी पॉइंट ऑफ व्यू। उनके जो 5 गेट्स ऑफ नॉलेज होते हैं वो बिल्कुल यानी क्या लें ज़बरदस्त हो जाते हैं। जहाँ तक मेरे कोलीग्स का ताल्लुक था तो यकीन करें फ्रॉम A to Z जितने भी टीचर्स थे वो सारे के सारे बहुत अजीम टीचर थे। उनको अपने सब्जेक्ट्स पर यानी 10-10, 15-15 साल उनको अपने सब्जेक्ट पर ग्रिप थी। जैसा सर शमीम साहब बहुत ही आला किस्म के टीचर थे, अल्लाह उनको
بہت لمبی زندگی عطا فرمائے. اب وہ اے پی ایس سے ریٹائر ہو چکے ہیں. کیا ان کو اپنے اردو سبجیکٹ پر کتنی گرپ تھی کہ انہوں نے بہترین سٹوڈنٹس پیدا کیے اور آئی ایس ایس پی کلیئر کر کے تقریری یعنی جو کہہ لیں کہ سپیچ اور ڈبیٹرز قسم کے انہوں نے یہ بہت اعلیٰ قسم کے سٹوڈنٹس پیدا کیے. یعنی ان کو علامہ اقبال صاحب پر ان کو یعنی اردو سبجیکٹ پر مکمل گرفت تھی. جس طرح کہنا کہ وہ اردو کا ایک چلتا پھرتی ایک ڈکشنری تھے. پھر سر محمد علی صاحب تھے, وہ بھی آرمی سے صوبیدار ریٹائر ہوئے تھے. کیا اعلیٰ قسم کے انسان تھے. ہمیشہ ہم کے ساتھ یعنی مختلف موضوعات پر ہمارے ساتھ رزلٹ اورینٹڈ قسم کی ڈسکشن کی ہوتی. سر رضوان صاحب ان کا فزکس پر بڑا عبور تھا. سر رحمت اللہ صاحب ایک سید فیملی تھے اور کرک اور وہاں کے رہنے والے ہیں اور اب وہ ایم فل کر چکے ہیں. وہ بھی بڑے اعلیٰ ٹیچر تھے. ان کا وہ جو ہنسنے کا سٹائل, ان کا جو وہ سینس آف ہیومر تھا وہ کبھی میں نہیں بھلا سکتا. اور پھر قاری نور اللہ صاحب, وہ تو اتنے یعنی اسلامیات پر ان کو سبجیکٹ پر اتنی گرفت تھی. جب ہم وہ ہمارے مختلف قسم کی جو اسٹیشنری تھی ان کے وہ انچارج بھی تھے, جب ہم ان سے مختلف سامان لینے جاتے تو ہمارے ساتھ وہ یقین کرے ان کا جو لافٹر, ان کا سٹائل آف لافنگ تھا وہ ہماری ساری کی ساری ٹینشن ریلیف کر دیتا تھا. اب میں سٹوڈنٹس کی طرف آتا ہوں. سٹوڈنٹس بھی بہت اعلیٰ, یقین کریں, فرام اے ٹو زی اچھی فیملیز تھے. جب بھی ہماری پی ٹی ایم ہوتی تو ان کے والدین جو ہمارے ساتھ انٹریکشن کرتے ہمارے ساتھ بہت ادب و احترام سے پیش آتے اور ہمارے ساتھ اپنے بچوں کے متعلق ڈسکشن ہوتی. بہت ہی اعلیٰ. کچھ اسٹوڈنٹس کو سائیکولوجیکلی پرابلمس ہو جاتے ہیں, کچھ اسٹوڈنٹس کو مورل پرابلمس ہوتے ہیں, کچھ اسٹوڈنٹس کو کچھ اور پرابلمس ہوتے ہیں. جب ٹیچر اور والدین آپس میں انٹریکشن ہوتی ہے بیفور دا اسٹوڈنٹ, تو اسٹوڈنٹ کو اپنی جو فوبائلس ہیں, اپنی جو ویک پوائنٹس ہیں, اپنی جو ڈرا بیکس ہیں, ڈیفیشنسیز ہیں, ان کا پتہ چلتا ہے. تو اٹ از ویری ایزی اینڈ ویری کنوینئنٹ وے ٹو ریموو ٹو شن سچ ٹائپس آف دا یعنی ڈیفیشنسیز. اب میں آپ کی اس کے یعنی سسٹم کی طرف چلتا ہوں. وہ جو یعنی ان کا جو فیڈرل بورڈ کا جو سسٹم جو میں نے وہاں پر سیکھا, یقین کریں مجھے گرامر پر مکمل گرپ نہیں تھی. وہاں پر رین اینڈ مارٹن ایک اعلیٰ قسم کی انگلش کی جو گرامر تھی وہ لگی ہوئی تھی. اور اسٹوڈنٹس بھی یقین کریں, میں جب فرسٹ ڈے آئی انٹر ان دا کلاس روم تو اسٹوڈنٹ جو تھے بہت زیادہ شرارتی ہوتے ہیں پی ایس کے. وہ یقین کریں وہ آپ کو یعنی انڈر پریشر کرنے کی کوشش کرتے. تو میں انڈر پریشر نہیں ہوا کہ آئی واز ڈکٹیٹڈ بائی سر حبیب اللہ صاحب دیٹ یو ول ہیو ٹو ٹیکل دا سچویشن ویری bravely and very gallantly, and I went through that you can say that imbroglio and that crisis. اور پھر آہستہ آہستہ with the passage of time I gained the grip on my student. پھر مجھے گرامر کا پتہ چلتا گیا, پھر مجھے پارٹس آف سپیچ کا پتہ چلا, پھر مجھے اپنے سبجیکٹ پر آہستہ آہستہ, کیونکہ روم واز ناٹ بلٹڈ ان اے ڈے, کیونکہ روم جو شہر ہے وہ 7 پہاڑوں پر بنا شہر ہے, وہ ایک دن میں مکمل نہیں ہوا. اسی لیے کہتے ہیں نا there is many a slip betwixt the cup and the lip. دلی ابھی دور است, یعنی دلی تو بھی بہت دور ہے, منزل مقصود تو بہت دور ہے. جب انسان سمجھتا ہے کہ میں سارا علم حاصل کر چکا ہوں تو اس کا پھر وہ شیطان کی طرح اس کا زوال شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ شیطان کا زوال بھی اسی طرح شروع ہوا تھا. تو انسان کو بھی کبھی مکمل علم اور گرفت کا دعویٰ نہیں کرنا چاہیے. تو مجھے یقین کریں میں نے وہاں سے جو فیڈرل بورڈ سے جو مختلف قسم کی اسٹریٹجی سیکھی, مختلف قسم کی جو اسٹریٹجم سیکھی, مختلف قسم کی جو میتھڈولوجی سیکھی, ہاؤ ٹو ٹیکل دا اسٹوڈنٹس فرسٹ, سیکنڈ ہاؤ ٹو ٹیچ اینڈ ایجوکیٹ دا اسٹوڈنٹس. کہ ہمیشہ جس طرح ڈیوی اور بہت دنیا کے مشہور جو ایجوکیشنسٹ اور دنیا کے مشہور جو کیریکلم کے جو ڈیولپرز تھے وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کو ہمیشہ ایزی وے سے مشکل کی طرف لے کے جائیں, فرام ناؤن ٹو دا ان ناؤن کی طرف لے کے جائیں. تو یقین کریں مجھے پتہ چلا اور میں نے وہاں پر جو مختلف اپنے ڈیز گزارے, وہاں پر جو مختلف قسم کی سپورٹس ہوتی تھیں, مختلف قسم کی جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں, تو ہم ٹیچرز کی ڈیوٹیاں لگتی تھیں. ہم روزانہ فٹ بال, روزانہ کرکٹ کے یعنی جو ریسیس اور بریک ٹائم ہوتا تھا مطلب ٹیچرز کی, یعنی یہ نہیں کہ ہر روز ایک ہی ٹیچر کی گراؤنڈ میں ڈیوٹی لگتی, بعض کی گراؤنڈز پر لگ جاتی, بعض کی یعنی کوریڈورس کے اندر لگتی اور بعض کی گیٹ کے پاس لگتی. یعنی وہاں کا جو ڈسپلن تھا وہ بہترین ڈسپلن, کیونکہ کہتے ہیں نا کسی ادارے کا ڈسپلن سیکھنا ہو, کسی ادارے کو چیک کرنا ہو تو اس کے اسٹوڈنٹس کا ڈسپلن چیک کیا جائے. ہاں
میں نے ایک دفعہ ڈی پی ایس میں ایک ورکشاپ میں اٹینڈ کی تھی، تو وہاں پر آکسفورڈ پرنٹنگ پریس ہے، وہاں کے ایک بہت بہترین ایک ٹرینر آئے تھے، ان سے میں نے سوال کیا تو کہتے ہیں کہ میں لاہور میں ایک ادارے کے اندر گیا تو وہاں پن ڈراپ سائلنس تھی، یقین کریں خاموشی تھی، تو میں آخر میں وہاں کے پرنسپل صاحب سے میں نے کہا کہ ہمیں قبرستان نہیں چاہیے، کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں، بچے تو وہ اس ادارے کے پتہ چلتا ہے، شاتی بچوں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سٹوڈنٹس کتنے زیادہ شارپ مائنڈڈ اور کتنے زیادہ بریلینٹ ہیں۔ کہتے ہیں نا کہ جن ملکوں کے اندر یعنی سپورٹس اور گیمز کے میدان آباد ہیں، اس کے ہسپتال جو ہیں وہ ویران ہوتے ہیں۔ جو کرکٹ ہے وہ ہماری بہترین گیم ہے، تو اس کے علاوہ ایپسکس کے جو سٹوڈنٹس تھے وہ کرکٹ میں بھرپور حصہ لیتے تھے، بلوچی سٹوڈنٹس جو زیادہ تر تھے وہ فٹ بال کھیلتے تھے، کیونکہ فٹ بال جو ہے واٹ اے فنٹیبلس گیم دیٹ از پلیڈ آل اوور دا ورلڈ، جو ساری دنیا میں کھیلی جاتی ہے، اور خاص کر فٹ بال جو ہے اس کو ایک کہنے کی اٹ از اے گیم آف شوونزم، کیونکہ اس کے اندر گیلنٹری شو ہوتی ہے، اس کے اندر آپ کی فل فلیشڈ جو آپ کی توانائیاں ہیں وہ خرچ ہوتی ہیں، یعنی یو کین سے دیٹ۔ تو الغرض میں آخر میں کہتا ہوں کہ وہاں پر جو مختلف اسٹریٹجیز جو اس ادارے کے اندر رہ کر میں نے سیکھی، یقین کریں وہاں کا خوبصورت ماحول، وہاں کی جو اینول ڈنر ہوتا، وہاں کی اینول جو میٹنگز ہوتی، وہاں جو اینول فنکشنز ہوتے، وہاں پر مختلف قسم کے ان کے آفیسرز آتے، اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس کا انٹریکشن ود دا میجر جنرل، ود دا بریگیڈیئرس اینڈ ود دا آفیسرس، اور آفیسرس بھی بڑے شفیق قسم کے، ان کا ٹیچرس کے ساتھ جو انٹریکشن ہوتا تھا وہ بہت زیادہ لونگ تھا، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ آخر کا دے آر ٹیچرس اینڈ دے آر دا پارٹ اینڈ پارسل آف دس انسٹیٹیوشن۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ جو ادارے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ٹوکن ہوتے ہیں کسی بھی علم کا حاصل کرنے کے، تو علم کو حاصل کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور علم کا اصل مقصد کیا ہے کہ ٹوٹل اینڈ کولیٹرل مورل اسپرچول اینڈ فزیکل ڈیولپمنٹ آر ٹوٹل ماڈولیشن اور چینج آف آ اسٹوڈنٹ، یعنی ایک طالب علم کی جو روحانی، ایک طالب علم کی جو جسمانی، ایک طالب علم کی جو یعنی اسپرچول، ایک طالب علم کی جو یعنی فزیکل، اور اس کی مورل یعنی ہر لحاظ سے اس کی جو مکمل چینج ہو جاتی ہے، تبدیلی ہو جاتی ہے، اگر آپ ایک بالکل ہی کہہ لیں کہ ایک عام ایک سمپل قسم کے اسٹوڈنٹ کو وہاں لا دیں اے پی ایس میں، تو یقین کریں ود دا پیسج آف ٹائم، ود ان ٹینیور آف 1 year وہ ایسا بریلینٹ سٹار بن جائے گا کہ وہ ایک بالکل جس تک ساؤتھ افریقہ کے جیمز کی طرح قیمتی ہو جائے گا، اور اسی طرح وہ بہت ہی بریلینس اور بہت ہی یعنی انڈر دا گائیڈنس، انڈر دا امبریلا آف دا بریلینٹ ٹیچرس اینڈ انڈر دا گائیڈنس آف دا پرنسپل۔ کہتے ہیں نا کہتے ہیں کہ جی بی شاہ نے کہا تھا کہ اگر بھیڑوں کا سپہ سالار شیر کو بنا دی جائے تو بھیڑیں بھی شیر بن جاتی ہیں، اور اگر شیروں کا سپہ سالار بھیڑ کو بنا دی جائے تو شیر بھی بھیڑیں بن جاتی ہیں۔ تو جو کرنل جاوید علیم صاحب جیسے پرنسپل ہوں، تو سر حبیب اللہ صاحب جیسے وائس پرنسپل ہوں، یا سیکشن ہیڈ ہوں، تو ہو ہی نہیں سکتا میرے جیسا عام ٹیچر بھی بریلینس کی طرف، یا وہ بھی بالکل جیم نہ بن جائے، وہ بھی ایک ایمرلڈ نہ بن جائے، وہ بھی ایک کاربنکل نہ بن جائے، وہ بھی اوپیس نہ بن جائے، یعنی وہ قیمتی، وہ بھی ایک بہت ہیرے کی طرح، ڈائمنڈ کی طرح اور روبی کی طرح ہو جاتے ہیں۔ اور جہاں تک میری وہ خوبصورت یادیں ہیں وہ ہمیشہ پارٹ اینڈ پارسل رہیں گی، وہ مسٹر چپس کی طرح، جس طرح مسٹر چپس کو جو وہ اسکول تھا وہ کبھی نہیں بول سکتا، اس کا وہ اسکول کا پلک پلاک، اسکول کا وہ روزانہ کا ماحول، اسکول کی وہ رنگنگ بیلز، اسی طرح اے پی ایس کی رنگنگ بیلز، وہ یعنی ٹیچرز کا آپس میں انٹریکشن، وہ ریپو ڈیولپمنٹ، وہ اسٹوڈنٹس کا مختلف موضوعات پر ان سے ڈسکس کرنا، وہ کنڈکشن آف دا ایگزامینیشن، اور مختلف قسم کے سیمینارز ہونا، مختلف قسم کی جو گیدرنگز ہوتی تھی، مختلف قسم کے جو فنکشنز ہوتے تھے، وہاں پر جو مختلف ٹیچرز آ کر اپنے یعنی ویوز اور اپنے اظہار کرتے تھے، خاص کر کسی بھی ادارے کی جو شروعات ہوتی ہے، اے پی ایس کی شروعات جو ہوتی تھی وہ اللہ ببرکت دا اومنی پوٹنٹ، دا اومنی پریزنٹ کے ببرکت نام سے ہوتی تھی، یعنی ہمیشہ تلاوت قرآن پڑھا جاتا، وہاں پر حمد کی جاتی، وہاں پر پھر ایک اسٹوڈنٹ آتا، وہ جو یعنی کہہ لے کہ اس کنڈکشن کا پورا وہ یعنی لیڈر ہوتا،
تو وہ اس طرح سٹیپ بائی سٹیپ ایک اسٹوڈنٹ آ کر وہاں پر میسج آف دا ڈے دینا، پھر وہاں پر ایک ٹیچر کی ڈیوٹی ہوتی تھی، ہر روز ایک نیو ٹیچر آتا اور وہ مختلف موضوعات پر آ کر اسٹوڈنٹس کو یعنی ایڈریس کرتا. اور واٹ آر کانفیڈنس بلڈنگ میئرس، یہی تو ہوتے ہیں وہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرس جو کسی بھی ادارے کو یعنی فرام زیرو ٹو یعنی ایکمی اور زینت کی طرف لے جاتے ہیں. تو اسی طرح اے پی ایس کی یہ جو اسٹریٹجیز ہیں اگر ایک عام سکول بھی اڈاپٹ کرے تو یقین کریں وہ جو سکول ہے وہ زبردست قسم کا سکول بن جائے گا. وہ بھی ایم سی جے ملٹری کالج جہنم کے لیول کا ہو جائے گا، وہ ایم سی مری کے لیول کا ہو جائے گا، وہ ایم سی سوئی کے لیول کا ہو جائے گا، وہ کیڈٹ کالج حسن عبدال جیسا ہو جائے گا. کیونکہ ادارے جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ محنت کے بلبوتے پر بنتے ہیں، ادارے ہمیشہ اپنے ٹیچرز کے بلبوتے پر بنتے ہیں، اور ادارے جو ہوتے ہیں وہ ڈسپلن کے بلبوتے پر بنتے ہیں. جیسا کہ یونٹی ڈسپلن اینڈ فیتھ قائد اعظم محمد علی جناح کے عظیم جو موٹو تھے، اے پی ایس بھی ان موٹوز کو بالکل اپنی زندگی کے اندر پروملگیشن کی اس نے ہوا ہے اور اب بھی کیے ہوئے ہے. میری یہی دعا ہے کہ میرے جو ہزاروں سٹوڈنٹ تھے وہ ہمیشہ پراسپیرٹی ان کو اللہ دے، ان کو ہمیشہ اللہ رہتی دنیا تک قائم رکھے، ان کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں، ان کی زندگی میں کبھی غم کے سائے نہ ہوں، کبھی ان کو یعنی صحرائے اعظم کی تپتی دوپہریں ان کو نصیب نہ ہوں. ان کو تو ہمیشہ آبشاروں کی ٹھنڈک نصیب ہو، ان کو جھرنوں کا یعنی خوبصورتی ان کو حاصل ہو، ان کو ہمیشہ باد نسیم کی یعنی خوبصورتی نصیب ہو اور اس کی ٹھنڈک نصیب ہو اور ان کو شاید کسی میڈونس نصیب ہو. آخر میں آپ سے یہی کہوں گا کہ those were the very fantabulous days of my life. East or West, APS is the best. خدا حافظ. Wish you good luck.